भारत पार्वती माता जापति सिंधु गुजरा कमलाया हिमाचल यमुना गंगा उत्कल जलधि गंगा ساری دنیا میں ہندوستانی بھائی 66واں یوم جمہوریہ ہند منا رہے ہیں یقیناً یہ ہمارے لیے بڑی اہمیت کا حامل ہے 15 اگست کو ہمیں آزادی ملی تھی 26 جنوری کو ہمارا پورا جمہوری نظام قانونی نظام بنا تھا اس کے بعد ہماری حکمت عملی جامہ پہنایا گیا اسے اور ہندوستان کا قانون ساری دنیا میں سب سے اچھا قانون ہے اس کے لیے آج کا دن ہم بہت جوش و خروش سے مناتے ہیں یہی نہیں سارے ہندوستان میں مناتے ہیں میں آج تمام ہندوستانی بھائیوں کو یوم جمہوریہ کی مبارکباد دیتا ہوں خاص طور سے یہ جو تلنگانہ اسٹیٹ میں ہم جو منا رہے ہیں پہلی مرتبہ ہماری اسٹیٹ میں ہم اپنا یوم جمہوریہ منا رہے ہیں اس کے لیے ہمیں سب سے زیادہ خوشی ہے خاص طور سے جو ہمارے مہاتما لیڈر ہیں کے سی آر صاحب جو آج ہمارے چیف منسٹر ہیں وہ ایک ایسے لیڈر ہیں کہ 14 سال کے موومنٹ میں انہوں نے پرامن طریقے سے تلنگانہ کی تحریک چلائی ایک بھی آدمی 14 سال میں نہ پولیس کی لاٹھی سے نہ پولیس کی گولی سے نہ کوئی زخمی مطلب شہید ہوا تو اس کے لیے میں ان کا ہم بہت بڑا ہم ہمارے مہاتما لیڈر کا ہم احترام کرتے ہیں اور ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری اسٹیٹ جو ہے جس طرح پرامن طریقے سے رہی آگے بھی پرامن رہے اور دنیا میں نمبر ون اسٹیٹ